What's our love? فرع اس کی ٹہنیاں آسمان پر ہیں،
سمجھ جائے کہ اللہ کو یہ مثال کیوں دی ہے. اس کی آخری آیت تھی جس میں شجرہ قلم خبیصہ کی مثال شجرہ خبیصہ کے ساتھ دی اور کہا اس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے, اس کو اللہ نے اکھاڑ کر پھینک دیا ہے. اور عرض کیا کہ کلمہ طیبہ محمد و آل محمد ہیں اور کلمہ خبیصہ بنی امیہ ہے. اس کی یہ روایت میں نے آپ کی خدمت میں کل پڑھی تھی. آج گفتگو کو آغاز کرنے سے پہلے آپ کی خدمت میں ایک مسئلہ اور ایک پوائنٹ جو بہت ضروری سمجھتا ہوں میں عرض کروں, اور اس پر خاص کو اس علاقے کے رہنے والے ہیں وہ غور سے سماعت فرمائیں. عزیزو, اسلام میں علم کو بہت زیادہ فضیلت دی گئی ہے اور کہا گیا ہے درجات اسی کی بلند ہوں گے جو صاحب علم ہوگا. جہالت کو اسلام قبول نہیں کرتا. کوئی توجہ فرمائیں, ایک میرا چھوٹا سا مقدمہ ہے پھر میں اپنی گفتگو کی طرف آتا ہوں, اور وہ گفتگو بھی آج جو آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا ہوں بہت ہی میری اور آپ کی زندگی کا مسئلہ جو ہے نا وہ آج کی گفتگو کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ ہے تو کامیاب ہیں جو آج میں کروں, یہ نہیں ہے تو آپ لاکھوں سے کریں کچھ نہیں رہے گا, کچھ بھی نہیں رہے گا. بڑی اطمینان اور اعتماد سے کہہ رہا ہوں چیز میری سنیے. دیکھیے, اسلام میں دو چیزیں ہیں, ایک تعلیم ہے اور ایک تربیت ہے. میں ایک پوری مجلس پڑھوں گا, آج میں نہیں پڑھا, میں آج اشارہ کر کے گزرنا چاہتا ہوں. میں تعلیم اور تربیت پر ایک پوری مجلس پڑھوں گا ان شاء اللہ مزید رکھے. اس لیے آپ کو پتا ہے کہ سورہ جمعہ آپ سنتے ہیں, نماز جمعہ, کیونکہ آج کل تو کام بھی اتنے زیادہ ہو رہے ہیں کہ لوگ نماز جمعہ نہیں پڑھتے ہیں, اور بلاخر پھر بھی اجتماع ہوتا ہے کہ کئی لوگ ہیں سال سال نماز جمعہ سے زیادہ وہ ان کا تعلق ہی نہیں ہے, جبکہ نماز جمعہ کی جتنی اہمیت ہے جتنی نماز جمعہ کی اہمیت ہے وہ کل ان شاء اللہ بتاؤں جو پرسوں جمعہ ہے. لیکن عزیز و نماز جمعہ پڑھا کریں, بہت زیادہ اہمیت ہے, بہت زیادہ اہمیت ہے نماز جمعہ کی, کل بتاؤں گا. لیکن اس سورہ جمعہ میں خدا بند متعال پیغمبر اسلام کا ہدف بیان کر رہا ہے, هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. چار مقصد ہے رسول کو بھیجنے کے. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته, آيات الہی کی تلاوت. مجھے سن رہے ہیں؟ مجھے تکلیف میں کر رہا ہوں, اتنا کچھ نہیں کر رہا. آپ اس کو مت دیکھیں, آپ مجھے دیکھیں, مجھے سنیں, اس کی تقریب جو ہے نا ہمارے پاس ہوتا ہے. آپ سلا پڑھے محمد والا جتنا کام اس مذہب کے لیے کیا ہے
دوسرے آئمہ کو اتنا ٹائم نہیں ملا کہ دشمنوں کے گھیرے میں تھے اور بند تھے چاروں طرف سے, لیکن بنی امیہ بنی عباس کی لڑائی کے درمیان امام باقر امام صادق نے شاگرد پیدا کیا ہے, 4000 شاگرد تھے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے. تفسیر میں امام کا شاگرد ہے, قرآن میں امام کا شاگرد ہے, فلسفہ منطق عقائد ہر علم میں, علم نجوم میں, علم ریاضیات, یہ ریاضیات کا علم امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے جو ہم تک پہنچایا گیا ہے, اس سارے علم امام صادق نے دیے ہیں. 4000 شاگرد ایک ہی ٹائم پہ ہونا مذاق کی بات نہیں ہے عزیزم, اور مختلف علم ہے ہم امام اس لیے مذہب جعفری کہتے تھے, یہ بات سمجھ آ رہی نا آپ کو. اب امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی یونیورسٹی درس دے رہے ہیں, جس ہال میں امام درس دے رہے تھے نا وہاں ایک تختی بار لگی ہوئی تھی, تختی سمجھتے ہیں, تختی لگی ہوئی تھی, وہاں لکھا ہوا تھا یتیم کون ہے, یتیم اسے کہتے ہیں جس کا باپ نہیں ہے, ایسے ہی ہے نا, جس کا باپ پڑتا ہے وہ یتیم. امام باقر نے ہماری فکر کو ترتیب کیا, کاری غلط ہے ہوگا معاشرے میں, ٹھیک ہے یتیم پہ تو اس کا جو باپ مر جائے یہ ظاہری ہے. امام باقر نے ہمیں دور کی بات بتائی ہے, امام باقر نے فرمایا یتیم وہ ہے جس کے پاس علم نہیں ہے, یتیم وہ ہے جو جاہل ہے, یتیم وہ ہے جو علم سے پہراور نہیں ہے, جس کے پاس تعلیم نہیں ہے وہ ہے یتیم. اصل میں حقیقت میں یتیم وہ ہے جو جاہل ہے. اسلام اور امام معصومی علیہ الصلوۃ والسلام اسلام کے وارث ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے, خود علم حاصل کرو, علم لاحقی کو ہر اسکول میں لکھا ہوا ہے, بچوں کو یاد ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن میں آپ کو یہاں لے کر اس لیے آیا ہوں, جتنا بھی علم قرآن میں بیان کیا گیا ہے نا وہ یہ آپ کا ظاہری علم قرآن میں نہیں ہے, پڑھنا چاہیے. میں نے کہا نا میں بھی پڑھا ہوں, آپ بھی پڑھتے ہیں, یہ علم حاصل کرنا چاہیے, اسکولوں میں بچوں کو دیکھنا چاہیے, کالج یونیورسٹی وہ جہاں پر بھی جائے. لیکن یہ تو کہا نہیں جو علم کتاب اور حکمت, یا جو امام باقر نے کہا ہے نا کہ یتیم وہ ہے جس کے پاس علم نہیں ہے, وہ علم فزکس کی بات نہیں کر رہے, علم کیمیا کی بات نہیں کر رہے, علم میتھمیٹکس کی بات نہیں کر رہے, ہاں وہ ان چیزوں کی بات نہیں کر رہے, وہ فرما رہے یتیم وہ ہے جسے قرآن پڑھنا نہ آتا. توجہ چاہوں گا, ٹھنڈے ہو گیا بابا, قرآن کی بات آپ نے کہا تھا, کیمیا کی بات کر رہا ہوں, ہاں فزکس کی بات کر رہا ہوں, کیمیا نہ بابا یہ پڑھے, پڑھنی چاہیے. لیکن امام باقر اس انسان کو یتیم کہہ رہے ہیں جو قرآن پڑھنا نہیں جانتا, جو فقہ نہیں جانتا, جو دین نہیں جانتا, جو اسلام کے بارے میں واجب معلومات نہیں رکھتا. امام فرما کے وہ یتیم ہے, یتیم ہے وہ. اب بتائیے کتنے لوگ قرآن پڑھنا چاہتے ہیں, ایسے دیکھا جائے تو سب یتیم ہے, میجورٹی ہے, بہت بہت سارا کم رہ جائے گا یتیمی سے باہر ہے, اور میجورٹی یتیم ہے. قرآن ترجمے کو چھوڑے فقط قرآن کی تلاوت کی بات کر رہا ہوں عزیز بھائی, تو بہت ضروری ہے کہ ہر انسان کو, ہر جوان کو, ہر بچے کو قرآن مجید کی تلاوت آنی چاہیے. اور اس تربیت میں سب سے بڑی بات, تربیت کا پہلا سینا قرآن کی تلاوت ہے. قرآن کی تلاوت ہے تو مذہب مدرسہ چل رہا ہے, اس مدرسے پر آپ کو
उस मदरसे की देखभाल आप ही को करनी चाहिए। उस मदरसे में अपने बच्चों को तालीम में कुरान के लिए भेजना चाहिए और मुसलसल भेजना चाहिए ताकि बच्चे कुरान मजीद की तालीम हासिल करें, फिक्र हासिल करें, आयत की तालीम हासिल करें ताकि उन बच्चों की तरबियत कुरान मजीद के साथ हो सके। ये वो नेमत है जो आप यहाँ मौजूद है और इस नेमत से आपको ज्यादा फायदा हासिल करना चाहिए। बहुत ही कामयाब मदरसा चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हाजिरी बहुत जबरदस्त है, लेकिन फिर भी आपकी खिदमत में इस मुहर्रम की मजलिस से अर्ज करता हूँ, शायद आपको ये मालूम का पता ना हो तो आप यकीन रखें और अपने बच्चों को इंशाअल्लाह अज़ीज़ रकीम इस मदरसे में भेजें और तालीम मोहम्मद वाले मोहम्मद और कुरान की खास तालीम हासिल करने के लिए जरूर आगे से आगे रहे ताकि आपके बच्चे यतीम न रहे इंशाअल्लाह अज़ीज़ रकीम। उम्मीद है कि आप मदरसे में अपने बच्चों को भेजते हैं और ज्यादा कोशिश करेंगे अपने बच्चों को मदरसे में तालीम कुरान के लिए जरूर भेजेंगे इंशाअल्लाह। कामयाबी बदरियों को हुई और जो
جو سامنے تھے وہ ناکام ہوئے. جنگ احد میں توجہ چاہتا, جنگ احد میں قلیل حلوت ہے کثیر غالبت ہے. پہلے تو کامیابی قلیل والوں کو ہو گئے, لیکن قلیل والوں میں کچھ نے رسول کی بات کو نہ مانا. رسول کی بات کو نہیں مانا تو آپ کو سوچ رہے ہیں ایک بات کر کے چلا جاتا. تو آپ کہتے ہیں مولانا جب کہ خود میں دیکھیں کتنے مسلمان مارے گئے, تو میرے بھائی وہ مسلمان قلیل ہونے کی وجہ سے نہیں مارے گئے, اولو الامر کا حکم نہیں مانا. جب اولو الامر کا حکم نہیں مانو گے تو پھر یہی اثر ہوگا جو جب کہ خود میں ہوا. سمجھ میں آتی میری بات؟ لیکن اللہ مرتبہ انسان گیا کامیاب نہیں ہوا, چلے دوسری مرتبہ جائے, تیسری مرتبہ جائے,
40 दिन लड़ लिया, 39 से था, 39 दिन लड़ाई लड़ी, अब 40वें दिन भी इंतजार है क्या होने पे, और 39 दिन तुम्हें देख लिया, अब तुम 39 दिन का है ढाका वापस बैठे, अब जब सुनने का कल अलग उसे दूंगा जो लहरे फरार होगा। अल्लाह अकबर। देखिए शर्त भी लगा दी ना, शर्त भी लगा दी, लहरे फरार पहले कल रजूल होगा, कल अलग उसे दूंगा जो रजूल होगा, दूर रखे, और कुछ आप साहिबान है, अल्लाह ने इरादा किया
اللہ نے ارادہ کیا ہے کہ تم سے ریٹس کو نجاست کو دور رکھے. اور مجھے بتائیے یہاں دور رکھے قیامت کے بارے میں کہہ رہا ہے قیامت نزدیک ہے نزدیک ہے نزدیک ہے. اب مجھے بتائیں جس کا نزدیک اتنا دور ہو اور علامات معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے جس پر
और अगर वो आ जाए तो इंसान इंसान बन जाए। पता है वो क्या है? आप क्या बोले, क्या है आपके जहन में, क्या आता है, क्या हो सकती है वो इंपॉर्टेंट चीज जिससे हर चीज का दारोमदार उस चीज पर है? अगर ये है तो सब ठीक है, तो ये नहीं है तो कुछ नहीं है। नहीं, नमाज भी उस पर मुतफ़िक है। अगर वो है तो नमाज ठीक है, अगर नहीं है तो नमाज बातिल है। नहीं नहीं नहीं, इखलास से पहले कि आप आगे समझाएं, इखलास सबसे बड़ी तवज्जो चाहूंगा मैं आज, इखलास को डिटेल बताना चाहता हूं। अगर कुछ रह गया तो कल, नहीं तो आज पूरा करूंगा। मुख्तसर जो वक्त मेरे पास मौजूद है, रह गया तो कल इंशाल्लाह। अजीजान मोहतरम, इस्लाम में अहले बैत ने, अली इब्न अबी तालिब ने, कलामात मासूमीन ने जिस चीज पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया है वो इखलास है। क्या है इखलास? इखलास की डेफिनेशन क्या है? इखलास की डेफिनेशन ये है, इखलास की तारीफ ये है कि इखलास यानी जो भी काम करे, नफकत नमाज, नफकत रोजा, है ना, आप अपने कारोबार के लिए दुकान पे बैठे हैं, ये छोटे छोटे काम है, जो भी दुनिया में आप काम करें अगर उसकी बुनियाद इखलास है तो उस काम में बरकत है, और अगर इखलास नहीं है तो उस काम में बिल्कुल बरकत नहीं है। यकीन रखें, इखलास यानी जो काम करें फकत अल्लाह के लिए। रिस्क कमाता हूं इसलिए कि हुक्म रब्बी है, तालीम हासिल करता हूं इसलिए कि हुक्म रब्बी है, घर में अपने बच्चों की खिदमत करता हूं इसलिए कि अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अपने बच्चों की खिदमत करो, आवाम की खिदमत करता हूं इसलिए कि अल्लाह ने कहा है, मजलिस चीजों में अल्लाह है, सब चीजों में अल्लाह है। जिस दिन हमारी जिंदगी में अल्लाह आ जाए तो कामयाब हो जाएंगे। खुदा की कसम, जब ये खैबर में अल्लाह की पे पर लड़ाई थी अजीजा ने, वो वरना अली ने तो उस दुश्मन को गिरा दिया था, लेकिन दुश्मन जैसे गिरा, तवज्जो चाहूंगा, दुश्मन जैसे गिरा उसने थू फेंका। उसे छोड़ा, उसे छोड़ा, तवज्जो चाहता, छोड़ा, कदम लगा, कदम, हाँ, एक चक्कर लगाया, आए फिर उसका सर कलम किया, रसूल की खिदमत में ले आए। साहबियों ने पूछा, या रसूल अल्लाह ऐसे पूछिए ऐसे काम क्यों किया, ये खड़ा हो जाता तो फिर, हाँ, तो जब सर लेकर आए ना तो पूछा आपने ऐसा क्यों किया, फरमाया रसूल अल्लाह तवज्जो चाहूंगा, अली के मान में आ लो, ये है जिंदगी, ऐसी जिंदगी बसर करो। अमीर मोमिन ने फरमाया या रसूल अल्लाह, जब इसने मुझको धूप फेंका, बदतमीजी की, तो मुझे गुस्सा आया। देखिए अली को गुस्सा आता नहीं है, तवज्जो चाहूंगा, अली को गुस्सा आता नहीं है, लेकिन अली मुझे और आपको सिखाना चाहते हैं। फरमाया या रसूल अल्लाह, मैंने इसलिए वहां से हटा कि कहीं मेरा गुस्सा जाए, गुस्सा आया नहीं, लेकिन जब उसने बदतमीजी की तो ऐसा ना हो कि मेरा इरादा और मेरा गुस्सा भी इसमें शामिल हो जाए, कि चूंकि इसने मुझसे बदतमीजी की है तो मैं बदला लूं, चूंकि मैं नहीं चाहता था कि इस काम जो अल्लाह के लिए खालिस काम अंजाम होगा इसमें मेरा भी कुछ शामिल।
مجھے اور آپ کو اخلاص حاصل کرنا پڑے گا ہر کام میں اللہ. جب اللہ ہونا پھر کوئی گالی بھی دے جائے نا فرق نہیں پڑتا. سمجھے آپ اگر اللہ کے لیے کام کر رہے ہیں نا, اللہ کے لیے آپ خدمت کر رہے ہیں نا, دس آدمی آپ کو لعنت بھیج جائے نا, گالی دے آپ کو آپ کے کسی بھی کام پر, تو آپ کو غصہ نہیں آئے گا, آپ خوش ہوں گے. اس لیے کہ جو گالی دے رہا ہے اس کا مقصد آپ کا حق ہو جا رہا ہے, آپ کا کام صحیح ہے, کام اللہ کے لیے ہے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے اگر امریکہ میری تعریف کرے یعنی میں باطل پر ہوں, وہ میری تعریف نہیں کر رہا, اس کا مقصد یہ ہے کہ میں حق راستے پہ جا رہا ہوں, میرا کام اللہ کے لیے ہے. جب اللہ کے لیے کام کرو گے دشمن خود بخود پیدا ہو گئے. آپ سوچے مت کہ جب دشمن پیدا ہوتا ہوں میں چھوڑ دیتا ہوں, میرے دشمن یہاں والے کہ میرے گھر ہے میرا فلاں میرا گھر ہے. پھر بھائی اگر کسی سے ڈرنا ہے تو پھر کاش میں کربلا میں ہوتا تو پھر گھر والے مر جاتے. ہاں یہ وہ چیز ہے جس پر ایمان لانا چاہیے. فقط اللہ, جو اللہ کے لیے آگے بڑھتا کامیاب ہوتا. اب بتائیے امیر المومنین خندق میں گئے یا نہیں؟ توجہ کرو, خندق میں گئے نا. خندق میں کیا فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ توجہ کرو, ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت سفرین. ایک تلوار سفرین یعنی جن و انس جتنے بھی اچھے جتنے بھی انسان, ان سب کی عبادت ایک طرح, علی کی تلوار ایک طرح. ہاں علی کی تلوار ایک طرح, یہ نہیں کہ فقط تلوار کو کتنی اور بھی علی نے چلائی مگر خیبر میں نہیں چلائی, ہر جگہ چلائی, لیکن خندق میں فرمایا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت سفرین. یعنی یہ جو تلوار چلی ہے دشمن پر اتنی خالص ہے, اتنی خالص ہے, امر اپنے ہاتھوں کے ٹکڑے کیے ہیں, اتنی خالص ہے کہ سفرین کی عبادت ایک طرف, علی کی تلوار کا وار ایک طرف ہے. جو علی کی تلوار کا ایک وار کا مقابلہ نہیں کر سکتا وہ علی کے باقی فضائل کا کیا مقابلہ کر سکتا. معصوم فرماتے ہیں الاخلاص سر من اسرار, راز اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے اخلاص. خدا وقت مطالب جس سے محبت کرتا اس کو عطا فرما دیتا ہے, یہ ہے اخلاص. اور بہت ساری روایت ہے الاخلاص غاوۃ الیقین, یقین کے انتہا اخلاص ہے. یعنی جو کام کرے اللہ کے لیے بس. ابھی زیادہ مطلب امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. اب زیادہ علم کو اتنی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانے دوں گا کیونکہ آپ اہل علم میں سمجھ گئے کاموں میں اخلاص لے کر. ریا مت کریں, آج کا مولوی جو ریا کرتا ہے دیکھیں معذرت کے ساتھ میں ہوں یا میرے جیسا کوئی بھی ہو, جو ڈیمانڈ کرتا ہے مجلس حسین کی وہ مخلص نہیں ہے, وہ مخلص نہیں ہے, وہ تجارت کر رہا ہے امام حسین علیہ السلام اور السلام کی وجہ سے. دینا چاہیے ظاہر خدمت کر رہا ہے جو بھی دے دے بسم اللہ الرحمن الرحیم, لیکن جو ڈیمانڈ کرتے ہیں نا سمجھے نا, جو ڈیمانڈ کرتا ہے وہ خون حسین کو بیچتا ہے, اور جو خون حسین کو بیچتا ہے وہ مخلص نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے نا, یقین رکھیں. اور پھر ان کا مقابلہ کون کرے گا؟ آپ ہی کر سکتے ہیں. جس دن آپ نے ڈیمانڈ کرنے والوں کو بلانا چھوڑ دیا تمام امام بارگاہ ہیں دوسرے یا تیسرے محرم میں, وہ آپ کو خود ٹیلی فون کریں گے اشرا ہے تو ہم تیار ہیں. اب آپ عوام ہی نے مقابلہ کرنا ہے. اگر آپ ان کو بلاتے رہے اور ڈیمانڈ دیتے رہے تو دیکھتے وہ اپنا کیا کرتے ہیں آپ, کیونکہ آپ ہی نے معاشرہ عوام ہی نے معاشرہ بنانا ہے نا. میں مانگوں آپس میں بنائے کوئی بھی جب میں نہیں بنائے گا, وہ خود بخود میں سیدھا ہو جاؤں, خود بخود سیدھا ہو جاؤں. مجھے سیدھا کرنے کے لیے رسی آپ کے ہاتھ میں ہے, سب کو آپ سیدھا کر سکتے ہیں, آپ کے پاس اتنی طاقت ہے. لیکن اگر آپ خود ہی چاہیں, خود ہی ماحول ایسا پیدا کریں تو جتنا وہ ذمہ دار ہے قیامت کے لیے اتنے آپ ذمہ دار ہیں. تو انشاء
انشاءاللہ رب العالمین کی اس بات کو اپنے ذہن میں رکھے اور اپنے عمل کو مخلصانہ بنائے. صلوات علی محمد وعلی آل محمد. بس عزیزوں دعا کریں آپ کے حق میں, اور میں سمجھتا ہوں اگر اس بات پہ عمل کر لیا 100 اشرے ایک طرف اخلاص لے آئے بس اللہ, 100 اشرے آپ سنیں اور فقط اخلاص پہ عمل کر لیں اور اپنی زندگی میں اخلاص لے آئے تو بات آتا میں میری مجلس میری نیاز میرا عالم میرا تعبود سبحان اللہ. یہ چھوٹے سن کے مجھے تو اتنا افسوس ہوتا ہے, اتنا تعجب ہوتا ہے, میرا تعبود میرا کس کا پیار میرا یعنی کیا امام کا تھا ہاں میرا تعبود نہیں نکلا میرے بابا میرا تعبود کیا ہوتا ہے. آپ نے میں نے حسین کے نام پر مخلص اخلاص کے ساتھ تعبود دے دیا, اب وہ ٹکرے رہنے کے لیے حسین نے قبول کر لیا, بات ختم ہو گئی. بات ختم ہو گئی عزیز زمان میری نیاز میرا فلا میرا دیکھیں یہ میرا کب ختم ہوگا, یہی ختم کر اخلاص نام اس کا میں ختم کر دی جائے تو انسان کامیاب ہو جاتا ہے. اور خاص مجالس ہے بابا حسین نے توفیق دی میں نے نیاز کی الحمدللہ یہ جن رہے ہیں وہ توفیق نہ دے تو میں کچھ نہیں کر سکتا, میری نہیں ہے اہل بیت کی ہے, ان کی مدد سے میں کر رہا ہوں, انہوں نے مجھے چنا ہے اس کام کے لیے. یہ ہے وہ زندگی جو اہل بیت اس سے اور آپ سے چاہتے ہیں. یہ بات سمجھ میں آ رہی نہیں, وہ تلخ باتیں ہیں لیکن حق ہے اور حق ہمیشہ تلخ ہوتا ہے. یہ بات سمجھے آپ نے سمجھ لیا تو بس ان شاء اللہ جب گھر میں مجلس ہونا تو پھر بس کیا مجلس حسین ہے, مجلس حسین ہے اس میں یہ نہیں ہوتا کہ میرا گھر گہرا بول رہا ہے کوئی نہ نیاز جو بھی ہو امام کی نیاز ہے عزیز ایمان. آج کل کے مجالس بھی اتنی مہنگی ہوگی سبحان اللہ, آج معاشرہ اس طرح چلا تھا پہلے مجالس آپ دیکھ ہوتی تھی مجلس امام حسین نے کیا نیاز ہو نہ ہو مولا کا ذکر کیا گھر میں واپس آ گیا. آج عزیز ایمان بغیر نیاز کے مجلس ہوتی نہیں ہے, یعنی ایک انسان مجلس کرنا چاہتا ہے بےچارا مجبور ہے کہاں سے پیسے لایا کہاں سے کچھ لایا. ہاں ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنا آپ کا میرا کام ہے, ہم ٹھیک کریں تو ٹھیک ہوگا تب ٹھیک ہوگا, ورنہ چلتا رہے گا معاشرہ امام کا زور ہو جائے گا. پھر امام کیسے ٹھیک کرتے ہو امام کو بتایا, ہم تو باتوں سے ٹھیک کر سکتے ہیں امام پہ باتوں سے کریں تلوار سے کریں مجھے نہیں بتا. ملا کر ان شاء اللہ امام کے آنے سے پہلے ہم ٹھیک ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے. امید ہے ان شاء اللہ آج کے بعد میری دیری نہیں ہوگی, امام کی ہے امام کا تعلق امام کا ادب امام کی نیاز سب کچھ امام کا ہے. ٹھیک ہے نا عزیز ہو ان شاء اللہ. السلام علی الحسین وعلی علی بن حسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین سلام حسین. چار محرم الحرام اختتام ہوئی, 5 محرم کا آغاز لائٹ آ گئی. آپ ایسا سمجھیں کہ آدھا مائے محرم ختم ہے, چند دن کا مہمان میرا اور آپ کا مولا. کتنے لوگ کربلا جا رہے ہیں حسین کا عاشور کربلا ہونے کا بھی خوش نصیب ہوں. خدا مجھے اور آپ کو توفیق دے ہم بھی 1 محرم حسین کے حرم میں کریں, حسین کے حرم میں کریں, وہاں بیٹھ کر روئیں وہاں گریہ کریں وہاں زری کو چونیں. حسین کو مہمان ایک طرف علی اکبر ہے ایک طرف علی اصغر ہے, گھر کے شہدا میں سلام کریں, تلہ زینبیہ کے پاس جائیں, خیام حسینی کے پاس جائیں, باب الحوائج کے پاس. امر ایک حرم 1 محرم زندگی میں خدا کا بلا مجھے دے, خدا حسین کی جب ولادت ہوئی رسول خدا رو پڑے, فاطمہ نے پوچھا کیوں رو رہے بابا کیوں رو رہے بابا, فاطمہ ابھی ابھی ملک نے بتایا ہے میرے اس بیٹے کو اس طرح کر بنا میں پتھر دیا جائے. دو باتیں کرتا ہوں پھر آج کے مناسبت کے مسائل پر دو جملے بات سنیں.
ताकि तैयार हो जाए। बाबा आप होंगे रोने के लिए, मैंने मैं होगा। बाबा मैं होंगी, मैंने ज़हरा तुम भी नहीं होगी। भाई हसन हो, बेटा हसन होगा, मैंने हसन भी नहीं होगा। बाबा फिर मेरे गरीब हुसैन को कौन रोएगा, अल्लाह ने कौन पैदा करेगा, जिसके जवान तेरे जवानों को रोएंगे, जिसके बूढ़े तेरे बूढ़ों को रोएंगे, जिसके बच्चे तेरे बच्चों को रोएंगे, जिसकी माएं जिसकी बहनें तेरी बेटियों का मातम है। आपको कौन है, आपको कौन है, अब जो कौन आता खुदा को सिवाय हमें हुसैन के। दस हज की है ना, आपने कुर्बानियां की है ना, जानवरों के गले सेवा किए हैं ना आपने। हाँ मुझे मालूम नहीं किसी ने आपको उस दिन पढ़कर सुनाया या नहीं, मैं एक जुमला कहकर आगे बढ़ना चाहता हूँ। कहते हैं एक मरतबा इमाम सज्जाद मदीने के बाजार में जा रहे थे, एक कसाब की दुकान पर नजर पड़ी। इमाम आए, इमाम ने पूछा है गोश्त वाले जानवर को सेवा तुमने किया कहां, का जानवर को सेवा करते हुए पानी पिलाया कहा, और पानी पिलाया, ये हमारे रसूल की सुन्नत है, उन्हीं पहचाना कहा पानी पिलाया। जब जानवर को सेवा किया तो जो खंजर चलाया वो तेज था या कुल था, कहा हमारे रसूल की सुन्नत है कि उसे तेज करो ताकि जानवर को तकलीफ ना पहुंचे। उस